الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو گوہر پبلشرز دس از ہمنہ بنت شہزاد آر موٹو از ری ڈیفائننگ دا جاگرفی آف ایجوکیشن تھرو ڈیٹا ریسورسز فار کنسیپچوئل لرننگ ڈیئر ٹیچر اینڈ ڈیئر اسٹوڈنٹس آج کے اس ویڈیو لیسن میں ہم دیکھیں گے گوہر اردو قاعدہ نرسری جماعت کے لیے کا ایک نیا حرف اور حرف ہمارے پاس ہے سین یہاں پر ہم دیکھیں گے سین کی بڑی شکل اور سین کی چھوٹی شکل اس کی پہچان دیکھیں گے اور اس کا تعارف دیکھیں گے تو جیسے کہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے یہ سین کی بڑی شکل ہے دائیں جانب اور بائیں جانب ہمارے پاس ہے سین کی چھوٹی شکل سین سائیکل سین سلیٹ سین سورج سین سیب سین سانپ سین سیڑھی اب ہم دیکھیں گے سین کی لکھائی جیسے کہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے ایک دو تین شوشے اور یہ آپ کا سین ایک دفعہ پھر لکھیے گا دو تین اور یہ اور کیسے لکھیں گے ہم سین کو ایک دفعہ ہم یہاں بھی دیکھ لیتے ہیں بہت آسان ہے لکھنا دو اور یہ تین اور یہاں سے یہ نیچے گیا تو یہ بن گیا آپ کا سین سین کو جب بھی ہم نے لکھنا ہے تو یاد رکھیے گا جیسے کہ آپ کو صفحہ نمبر 61 پہ نظر آ رہا ہے کہ یہ لائن سے نیچے جا رہا ہے سین سلیٹ سین سائیکل سین سیٹی ہم اس کے تین شوشے بناتے ہیں اور اس کو لے کے جائیں گے لائن سے نیچے یہاں یہاں اور سین آ سا سین آ یہ ہمارے پاس ہو گیا سات بہت آسان ہے سین لکھنا مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی ایک نئی ویڈیو لیسن کے ساتھ ہم پھر ملیں گے تب تک کے لیے اللہ حافظ